बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज सुबह सुबह का वक्त था। जब मैं उठा तो मेरे कमरे में मेरी बीवी मौजूद नहीं थी। ये देखकर मुझे सख्त हैरत हुई थी, क्योंकि आज तक मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ था। मेरी जब भी आंख खुलती शाहाना मेरे कमरे में खड़ी होती, मुझे नाश्ते का पूछती, हाल चाल और तबीयत दरियाफ्त करती। मगर आज शाहाना यहाँ नहीं थी। हमारी शादी को 3 साल हो गए थे। शाहाना ने कभी इस तौर तरीके को बदला नहीं था, मगर आज मैं कमरे में अकेला था। मुझे अजीब सा महसूस हुआ, मगर जब मैं बाहर आया तो ये देखकर मज़ीद हैरान रह गया कि मेरा घर तो आज बिल्कुल ही खाली था। अम्मा जी के कमरे का रुख किया तो वहाँ भी ताला मेरा मुंह चढ़ा रहा था। ये देखकर मैं सख्त परेशान हो गया था, क्योंकि मेरे घर में आज तक ऐसी सूरत हाल नहीं आई थी। आखिर मुझे सोता छोड़कर ये लोग कहाँ चले गए। मेरे दिल में तरह तरह की बातें आने लगीं कि कहीं ख़ानदान में कोई फौतगी ना हो गई हो, लेकिन ऐसा नहीं था। फौतगी होती तो ये लोग। मैं बाहर आया, पूरा घर बिखरा पड़ा था। चोरी डकैती तो नहीं हो गई, मेरे दिल में ये बात भी आई कि तभी मुझे घर के अंदर शाहाना और वालिदा दाखिल होते नज़र आईं। मैं उनकी तरफ लपका, पूछा कि आप लोग कहाँ चले गए थे। मेरी बीवी ने अपना सर झुका लिया, जबकि मेरी माँ चहकते हुए बोली, बेटा, आज तो मैं तुम्हें एक ऐसी खुशखबरी सुनाने लगी हूँ कि तुम खुशी से झूम उठोगे, अल्लाह को सजदा करोगे। मेरी माँ ने कहा था, लेकिन सास बहू के रवैये और तेवर में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। मेरी बीवी जितनी परेशान थी, मेरी अम्मा उतनी ही खुश लग रही थीं। बेटा, अल्लाह तुम्हें बाप बनाने वाला है, तुम जितना शुक्र अदा करो उतना ही कम है। मेरी अम्मा ने मेरे हाथ चूमकर ये बात कही तो मेरा दिल ज़ोर से धड़का था। मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ, मगर मेरी बीवी के चेहरे पर कोई खुशी के आसार नहीं थे। उसने तो अपना सर झुका रखा था और वो बहुत ही परेशान लग रही थी। शाहाना, क्या तुम्हें औलाद की खुशी नहीं हुई? मैंने उससे सवाल किया। वो सर झुकाकर अपने कमरे में चली गई तो अम्मा कहने लगीं कि बहू शर्मा गई है। मगर ये तो मैं ही जानता था कि शाहाना शर्माने से ज़्यादा परेशान हो रही है। उसने मुझे कोई बात नहीं कही थी, मगर मैं उसकी आंखों को देखकर जान गया था कि शाहाना काफ़ी परेशान है। शाहाना की परेशानी की वजह मुझे मालूम न थी। मैंने चुपचाप अम्मा के साथ खुशी तो मना ली थी, मगर शाहाना की वजह से दिल उदास हो गया था। मैं उसके कमरे में गया, देखा तो वो गुस्ल खाने में जा चुकी थी। मुझसे बात तक नहीं कर रही थी, यूं नज़रें चुराती जैसे मैं उसका बहुत बड़ा मुजरिम हूँ। मुझे शाहाना की ये बात पसंद नहीं आई थी, मगर इतनी बड़ी खुशी के मौके पर मैं उसे डांटना झिड़कना नहीं चाहता था। मैं चुपचाप उसका इंतज़ार करने लगा। थोड़ी देर के बाद वो कमरे से बाहर आई। मैंने उससे दरियाफ्त किया कि क्या तुम्हें इस औलाद की खुशी नहीं है? कहने लगी, मैं बहुत खुश हूँ असगर, आप बिला वजह ज़्यादा सोच रहे हैं। मैंने शाहाना की बात पर यकीन तो कर लिया था, मगर ये बात मेरे दिल को चुभ गई थी। मैं समझ नहीं पा रहा था कि शाहाना को क्या बात बुरी लगी है या क्या बात अच्छी लगी है। मैं चुपचाप बस अपनी अम्मा के तेवर देख रहा था, क्योंकि अब वही थीं जो मुझसे ज़्यादा बात कर रही थीं। मेरी बीवी चुप हो गई थी। तभी अम्मा ने मुझसे कहा कि बेटे, मुझे 10,000 रुपये दे दो। डॉक्टर ने मुझे सख्त तलकीन की है कि तुम्हारी बीवी को पूरे 9 महीने बकरे के गोश्त की यखनी पिलानी है। जब तक ये यखनी नहीं पिएगी, इसके अंदर जान नहीं आएगी। तुम देखते नहीं तुम्हारी बीवी कितनी थकी थकी रहती है, इसे खून की कमी है। जब तक ये गोश्त नहीं खाएगी, तब तक इसके जिस्म में खून नहीं पैदा होगा। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि मैं इसके लिए ताज़ा गोश्त की यखनी ये पूरे 9 महीने पिए, तभी तो इसकी औलाद भी सेहतमंद पैदा होगी। अम्मा की बात सुनकर मुझे अजीब सा लगा था। अम्मा यकदम से कैसे बदल गई थीं, जबकि वो तो अपनी बहू के बारे में इतनी परवाह नहीं करती थीं। मगर आज कहने लगीं कि मैं अपनी बहू के लिए बाज़ार से ताज़ा गोश्त लेकर आऊँगी। ये वही माँ थीं जो अपनी दूसरी बहू से कहती थीं कि हमने भी अपने ज़माने में बच्चे पैदा किए, मगर कभी आराम तलबी की ख्वाहिश नहीं हुई। आज वही अम्मा मेरी बीवी से कह रही थीं कि बेटा, तुम मुकम्मल आराम करना, किचन में आने की ज़रूरत ही नहीं, मैं तुम्हारे लिए खाना वगैरह खुद पकाऊंगी। अम्मा की इस बात ने मुझे मज़ीद हैरान कर दिया था। मेरी माँ तो इतनी नरम दिल नहीं थी कि वो अपनी बहू से ये कह देती कि मैं तुम्हें खाना बेड पर पेश करूंगी। लेकिन अब तो अम्मा के तेवर ही बदल चुके थे। कहने लगीं
کہ میں اپنی بہو کا خود خیال رکھوں گی، اسی وجہ سے تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اماں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اماں کی باتیں مجھے عجیب تو لگ رہی تھیں مگر میں نے نظر انداز کر دی تھی۔ خیر اسی وقت اماں نے مجھ سے 10,000 روپے لیے اور بازار چلی گئیں۔ ان کے بازار جانے کے بعد بھی میں نے شاہانہ سے بات کرنے کی کوشش کی مگر شاہانہ کچھ عجیب سا رویہ دکھا رہی تھی، لگتا تھا وہ مجھ سے کچھ چھپا رہی ہے یا پھر بتانا نہیں چاہتی، لیکن میں اسے زیادہ اصرار کر کے پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میرے دل میں ایک ہی بات تھی کہ شاہانہ اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزارے، خوش رہے اور اسی طرح ہمارا آنے والا بچہ صحت مند رہے، بس میری اتنی سی آرزو تھی۔ میں نے شاہانہ سے کوئی بات نہیں کی۔ شام کا وقت تھا، 5 بجے تھے جب گھر کے دروازے پر دستک ہوئی۔ اماں اندر داخل ہوئی تھیں۔ انہوں نے بڑا سا کالے رنگ کا شاپر اٹھا رکھا تھا۔ اماں یہ کیا ہے؟ بیٹے میں گوشت لے آئی ہوں تمہاری بیوی کے لیے، آخر اس کا خیال بھی تو رکھنا ہے۔ اماں نے بڑے مکرانہ انداز میں یہ بات کی۔ ماں کے بارے میں ایسے الفاظ کہتے ہوئے مجھے خود شرم آ رہی ہے، مگر پتہ نہیں کیوں اماں واقعی ان دنوں بہت مکار اور چالاک لگنے لگی تھیں۔ ان کی ہر ایک انداز سے تیزی چھلکتی تھی۔ خیر میں چپ ہو گیا تھا۔ اماں نے وہ کالے رنگ کا شاپر اوپر ڈیپ فریزر میں رکھتے ہوئے مجھے سختی سے تاکید کی کہ یہ گوشت اور کوئی نہیں کھائے گا، یہ گوشت میں صرف اپنی بہو کے لیے لائی ہوں، یہ وہی کھائے گی، تم لوگوں کے لیے میں علیحدہ مرغے کا گوشت لے آؤں گی، پر یہ بہو ہے، ہمیں اس کا خیال بیٹی سے بڑھ کر رکھنا ہوگا، ورنہ لوگ کیا کہیں گے کہ ہم اپنی بہوؤں کی عزت قدر نہیں کرتے۔ اماں بڑی مختلف باتیں کر رہی تھیں۔ گوشت فریج میں رکھنے کے بعد انہوں نے سبھی کو یہ بات بتا دی کہ یہ گوشت کوئی نہیں کھائے گا سوائے شاہانہ کے، کیونکہ شاہانہ نے بچہ پیدا کرنا ہے، اس کے لیے یہی گوشت کھانا ضروری ہے۔ ڈاکٹر کی خاص ہدایت کے مطابق تازہ اور مہنگا والا گوشت لے کر آئی ہوں۔ اماں کی اس بات سے نہیں تھا، اماں کبھی بھی مہنگی چیزیں نہیں لاتی تھیں۔ بہرحال دن یوں ہی گزرنے لگے مگر اگلے ہی دن اماں نے مجھے حیران کر دیا۔ اماں اس گوشت کی یخنی بنانے لگیں جبکہ انہوں نے ہم سب کو کچن میں آنے سے منع کر دیا تھا۔ خیر میں نے کوئی اعتراض نہیں کیا کیونکہ بظاہر یہ ساری چیزیں اماں ہمارے بھلے کے لیے کر رہی تھیں۔ اس دن گھر میں بہت بے چینی سی تھی۔ اماں نے گوشت پکا لیا، پکا کر کھانے کی میز پر رکھا اور ہم سب کو بلانے لگیں، مگر پتہ نہیں کیوں وہ گوشت مجھے عجیب سا لگ رہا تھا۔ اماں نے میری بیوی کو خاص طور پر وہ گوشت کھانے کی تلقین کی مگر مجھے اسے دیکھ کر کراہت محسوس ہو رہی تھی۔ میری بیوی نے بھی یہ بات انہیں سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ گوشت کھانے کی میری طبیعت نہیں ہے، مگر اماں بضد تھیں۔ کیا ہو گیا ہے بیٹا؟ میں نے تمہارے لیے اتنے خلوص سے بنایا ہے، اتنا مہنگا گوشت لے کر آئی ہوں اور تم سے کھایا نہیں جا رہا؟ آج کل کے بچوں کی عجیب طبیعت ہو گئی ہے، نہیں جا رہا؟ آج کل کے بچوں کی عجیب طبیعت ہو گئی ہے، صحیح چیزیں کھاتے نہیں ہیں اور غلط چیزیں صبح شام کھاتے ہیں جو کہ مضر صحت ہیں۔ اماں کا لمبا چوڑا لیکچر سننے کے بعد بیچاری شاہانہ کسی طرح کڑوا گھونٹ بھر کے گوشت کی یخنی پینے لگی۔ مجھے شاہانہ پر ترس بھی آ رہا تھا مگر اماں کے خلوص کے آگے میں مجبور ہو گیا تھا، میں انہیں بھی کچھ نہیں کہہ سکتا تھا۔ چپ چاپ شاہانہ نے بھی وہ یخنی ختم کر لی تھی مگر اس کے بعد اس کے تیور پھر سے بدل گئے تھے۔ کمرے میں ہم لوگ گئے تو شاہانہ کے چہرے پر سخت ناگواری کے آثار تھے۔ کہنے لگی میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، مجھے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، لگتا ہے کہ مجھے الٹی آ جائے گی، معدے میں جلن ہو رہی ہے۔ شاہانہ کی باتیں سن کر میں پریشان ہو گیا مگر اماں باہر کھڑی یہ ساری باتیں سن رہی تھیں۔ اماں نے میری بیوی کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہے بیٹے، یہ شروع کے دن ڈاکٹر کے پاس جاؤ گی تو تمہیں وہم ہو جائے گا، اس لیے بہتر ہے کہ بس اپنا خیال رکھو، آرام کرو تو تم کچھ ہی دیر میں بہتر ہو جاؤ گی۔ میری بیوی شاہانہ پھر خاموش ہو گئی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ بھاگ کر ڈاکٹر کے پاس پہنچ جائے، لیکن وہ چپ ہو گئی۔ انسان زیادہ دیر صحت کی تکلیف برداشت نہیں کر سکتا۔ 1 ہفتہ گزرا تھا کہ میری بیوی کی طبیعت مزید عجیب رہنے لگی تھی۔ اسے اتنی تکلیف ہوتی کہ وہ بستر پر آرام سے سو نہیں سکتی تھی۔ بار بار مجھ سے کہتی کہ ڈاکٹر کے پاس چلنا ہے، اگر ہم نہیں گئے تو میں مر جاؤں گی، واللہ تمہیں میری فکر نہیں ہے، تم میرے شوہر ہو کر میری بات پر یقین نہیں کر رہے، آپ کو آخر ہو کیا گیا ہے؟ میں اس کی باتیں سنتا تو مزید احساس جرم میں پڑ جاتا۔ مجھے اس کی نگاہیں اور باتیں کاٹنے لگتی تھیں۔
तभी मैंने उसे गाड़ी में बिठाया और कहा कि चलो, आज मैं तुम्हें अस्पताल लेकर ही जाऊंगा। अम्मा ने मुझे बहुत मना किया मगर मैं अस्पताल लेकर ही जाऊंगा। अम्मा ने मुझे बहुत मना किया मगर मैं नहीं रुका, क्योंकि ये हमारा ज़ाती मामला था, इसमें उनका बोलना जायज़ भी नहीं था। हम लोग गाड़ी में बैठे। मेरी बीवी का सांस बहुत ज़्यादा फूल रहा था। उसे अस्पताल लेकर गया। मैंने अपनी बीवी को डॉक्टर के पास चेक करवाया तो पता चला मेरी बीवी सख्त डिप्रेशन और बेचैनी का शिकार थी, जिसकी वजह से हमारे बच्चे को भी नुकसान हो सकता था। डॉक्टर ने मज़ीद बताया कि मेरी बीवी के खून में चर्बी बढ़ने लगी है, इसके लिए हमें अब कम चर्बी खाना होगी और साथ ही साथ थोड़ी बहुत चहलकदमी भी करनी चाहिए। ये बात सुनकर मैं बहुत परेशान हो गया था, क्योंकि मेरी बीवी तो फुर्तीली सी थी, कभी भी उसे कोई ऐसी सुस्ती की शिकायत न हुई थी, मगर अब उसके जिस्म में चर्बी बढ़ने लगी थी। ये बात बड़ी ख़तरनाक थी। घर जब मैं आया तो मेरी अम्मा मेरा इंतज़ार कर रही थीं। मुझे देखते ही कहने लगीं, क्या बता दिया तुम्हें डॉक्टर ने? कहीं नहीं, तुम जैसे लोग सिर्फ़ और सिर्फ बर्बाद होते हैं। अब देख लेना, मुझसे शर्त लगा लो, तुम्हारा बच्चा तुम्हारे लिए बाइसे सुकून नहीं होगा। उसे पैदा तो होने दो, दुनिया में तो आने दो, तुम पछताओगे। तुम अपनी माँ की नाफरमानी करके बुरी तरह पछताओगे। तुम्हें अभी समझ नहीं आ रही कि तुम किस बुरे रास्ते पर चल पड़े हो, लेकिन एक बार तुम्हारी अपनी औलाद इस दुनिया में आ जाए तो तुम्हें समझ आएगी कि तुमने कितनी बड़ी खता की है। अपनी माँ की नाफरमानी करके तुमने कितना बुरा किया है। अम्मा का रवैया तो मुकम्मल तौर पर बदल चुका था। अब मैं यही तवक्को कर रहा था कि अम्मा कम से कम एक हफ़्ता हमसे बात नहीं करेंगी, क्योंकि अमूमन जब उन्हें इतना ज़्यादा गुस्सा आता तो फिर वो एक हफ़्ता हमसे कलाम नहीं करती थीं। अपना खाना पीना भी अलहदा रखती थीं, हमारे साथ बैठकर खाती भी नहीं थीं। मगर उस दिन अजीब बात हुई। रात होते ही मेरी अम्मा ने फिर से गोश्त का सालन बनाया। मेरी बीवी को लाकर देने लगीं। बोली, बेटा, मैं गुस्से में थी, मैंने जो भी बोला मैं उस पर शर्मिंदा हूँ। तुम अपना ख्याल रखो, हमारे आने वाले बच्चे का ख्याल रखो। हम तो बहुत खुश हैं कि हमारे घर में एक नया मेहमान आएगा। हम कोई भी ऐसी बात नहीं करेंगे जिससे तुम्हें परेशानी हो। अम्मा का बदलता रवैया मेरे लिए बाइसे परेशानी भी था और बाइसे हैरत भी था। मैंने उस वक्त तो उन्हें कुछ नहीं कहा था, मगर अब मुझे उन पर शक बढ़ चुका था। मैं अपनी माँ का पीछा करने लगा, उन पर नज़र रखने लगा। अब मुझे पता चल रहा था कि ज़्यादातर वक्त वो घर के बाहर गुजारती हैं, काफ़ी देर घर से गायब रहती हैं। इस बात ने मुझे जहाँ चौकन्ना कर दिया था, वहीं मेरी माँ के बारे में बदगुमान भी कर दिया था। और फिर मेरी बीवी शाहाना मुझे कोई बात न बताती थी। मैं उसके ज़रिए से भी कोई मालूमात हासिल नहीं कर पा रहा था, इसीलिए जो करना था मुझे खुद ही करना था। इसीलिए मैं अपनी के 7 बजे का वक्त था। मामूल के मुताबिक घर में चहल पहल सी थी। अम्मा अमूमन घर से उसी वक्त गायब होती थीं जब घर में ज़्यादा लोग हों, बोल चाल हो, ताकि किसी को माँ का ख्याल ही ना आए। कोई ना कोई किचन संभाल लेता और कोई बाकी जिम्मेदारियां निपटा लेता। अम्मा का तो किसी को ख्याल ही नहीं आता था। 7 बजे के करीब अम्मा हम सब से आंख बचाकर अपने कमरे में चली गईं। मैं उन पर नज़र रखे हुए था। जब वो बाहर निकलीं तो खाली हाथ न थीं। उनके पास एक छोटा सा बैग था जिसे उन्होंने अपनी चादर में छुपा रखा था। मैं अम्मा पर वाकई में अब की बार शक की नज़र से देख रहा था। मरकज़ी दरवाजे तक आते हुए उन्होंने कोई 4 बार पीछे पलट कर देखा कि कहीं कोई मुझे देख न ले। घर से बाहर निकलते ही इन्होंने उस बैग को खोला और उसमें से एक बुर्का निकाल कर पहन लिया। ये बुर्का काले रंग का था। अम्मा ने ऊपर चादर ओढ़ी और दबे कदमों चलने लगीं। मैं भी अपनी माँ का पीछा करने लगा, क्योंकि मैं उन लोगों में से नहीं था जो बेइंसाफ़ी पर खामोश रह जाएं। उनका पीछा करते करते मैं काफ़ी दूर आ गया था। मुझे लगने लगा कि जैसे मैं अपने घर से तकरीबन 3-4 किलोमीटर दूर आ गया हूँ। अम्मा भी बड़ी तेज़ी से चलती जा रही थीं। पहले तो मैं थक हार कर उनके पास जाने वाला था, पूछने लगा था कि आप कहाँ जा रही हैं, मगर यूँ तो अम्मा ने कभी भी एतराफ़े जुर्म नहीं करना था। तभी मैंने देखा कि वो एक बाड़े के अंदर दाखिल हो रही थीं। सामने का मंजर देखकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई थी। बाड़े की ज़मीन पर एक गधा लेटा हुआ था जिसे शायद अभी अभी ज़िबा किया गया था।
اماں نے وہاں پہنچتے ہی اس آدمی کو بلایا اور کہا کہ جلدی سے مجھے 5 کلو گوشت، باقی کا گوشت میں خرید تو نہیں سکتی لیکن تمہیں اس کے پیسے ضرور ادا کر دوں گی تاکہ تمہارا نقصان نہ ہو۔ ظاہر ہے تم نے میرے لیے اپنا اتنا قیمتی جانور ذبح کیا ہے، تم اس پر دودھ اور باقی سامان وغیرہ لاد کر لے جاتے ہوگے، لیکن میری وجہ سے تمہیں یہ ذبح کرنا پڑا۔ میں تمہاری محنت کو ضائع نہیں جانے دوں گی۔ اماں نے اس آدمی سے کہا تو وہ کہنے لگا کہ کوئی بات نہیں، آپ نے میرے پہلے بھی 2 جانوروں کے پیسے دے دیے تھے، اس کے بھی دے ہی دیں گی، مجھے آپ کی زبان پر بھروسہ ہے۔ میں نے یہ دیکھا تو میرے تیور ہی بگڑ گئے تھے، مجھے اپنی ماں پر غصہ آنے لگا۔ میں فوراً ہی باڑے میں پہنچ گیا اور بلند آواز میں اماں کو پکارا۔ مجھے دیکھ کر اماں کا تو رنگ فک ہو گیا، ان کے تو آسان خطا ہو گئے، مجھے دیکھ کر ہڑبڑا گئیں۔ بیٹا تم یہاں کیسے آئے؟ بظاہر انہوں نے اپنے تاثرات اور گھبراہٹ پر قابو پانے کی کوشش کی، مگر میں بھانپ چکا تھا کہ اون جانے کا احساس ستا رہا تھا۔ نظریں جھکی ہوئی تھیں مگر لہجے میں انا باقی تھی۔ وہ بیٹا میں تو یہاں گدھے کا گوشت دیکھنے آئی تھی، میں تو صرف اس لیے آئی کہ میں اپنے کتے کے لیے گوشت خریدنے آتی ہوں، تمہیں تو پتہ ہے کہ بازار میں گوشت کتنا مہنگا ہے۔ اماں بے وقوف کسی اور کو بنانا، میں نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے ہوئے کہا تو وہ بھی مجھ پر پھٹ پڑیں۔ ہاں تو تمہیں کیا لگتا ہے میں تم لوگوں کو بکرے کا گوشت کھلاؤں گی؟ میری مت ماری گئی ہے؟ اس مہنگائی کے دور میں تمہاری بیوی کے لیے اتنا مہنگا گوشت لے کر آؤں؟ تم مجھے گھر میں 1 ٹکا نہیں دیتے، 10,000 روپے بھی اپنی بیوی کے نام پر نکال کر مجھے دیے، اس 10,000 روپے سے بھی میں تمہارے لیے گوشت لے کر آتی، شرم نہیں آتی تمہیں؟ اماں کی باتیں سن کر میرا تو پارا چڑھ گیا تھا۔ اماں آپ نا انصافی کی بات کر رہی ہیں، میں نے آپ کو کب پیسے دینے سے انکار کیا ہے؟ آپ جو کچھ بھی کر رہی ہیں اپنی نفرت کی وجہ سے، اس میں میرا یا پھر میری بیوی کا کوئی قصور نہیں ہے۔ آپ خدا کا خوف کریں، آپ نے جو کیا مجھے اس کی امید آپ سے ہرگز نہ تھی۔ بجائے اپنی غلطی ماننے کے اماں مجھ پر ہی چڑھ توڑیں۔ بیٹا ابھی تو تم دیکھ لینا کہ اللہ کا عذاب تمہیں کیسے جکڑتا ہے۔ تمہاری بیوی جو پیدا کرے گی نا وہ گدھے کا ہی بچہ ہوگا، انسان کا نہیں ہوگا۔ میں نے اسے گدھے کا گوشت کھلایا ہے، تم پر اللہ کا عذاب نازل ہوگا، تم میری نافرمان اولاد ہو، تمہاری اولاد بھی تمہاری نافرمانی کرے گی، اور دیکھ لینا وہ کوئی خوبصورت بچہ نہیں ہوگا، اتنا بدصورت ہوگا کہ دنیا پناہ مانگے گی۔ یہ کہہ کر اماں وہاں سے الٹے قدموں چل بھاگیں۔ میرا بھی دل کانپ اٹھا کہ میں نے ماں سے بدتمیزی کر دی، کہیں کوئی بد دعا ہی نہ دے دے اماں۔ میں بھی اماں کے پیچھے پیچھے سر جھکا کر چل پڑا۔ دل میں سخت احساس ندامت تھا کہ یہ میں کیا کر بیٹھا ہوں۔ اپنی ماں اپنی جنت سے ہی لڑ پڑا، مگر کیا کرتا، انہوں نے حرکت ہی ایسی کی تھی کہ میری بھی برداشت ختم ہو گئی۔ میں جلدی سے اپنے گھر پہنچا تو میرے ہونے والے بچے کی ماں یعنی میری بیوی مارے تکلیف کے تڑپ رہی تھی۔ میں اسے بھی یوں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا تو کہنے لگی کہ میں بہت گھبرا رہی ہوں، جی چاہتا ہے کہ اپنے لیے قبر کھود کر اس میں دفن ہو جاؤں۔ اپنی بیوی کی یہ حالت بھی مجھ سے دیکھی نہیں گئی، میں تو بس 2 چکیوں کے درمیان پس رہا تھا۔ خیر میں نے گاڑی منگوائی۔ ہسپتال میں جیسے ہی ہم لوگ پہنچے تو اماں بھی میرے ساتھ ہی آ گئی تھیں، مگر بجائے اپنی غلطی پر شرمندہ ہونے کے وہ ابھی اپنی بات پر ڈٹی ہوئی تھی۔ میں نے اماں سے کہا کہ اماں میرے لیے دعا کریں۔ اماں نے مجھے سخت تیور دکھاتے ہوئے کہا میں دعا نہیں بد دعا کروں گی کہ تم جیسی نافرمان اولاد کے ہاں ایسا ہی بچہ پیدا ہو جسے دیکھ کر دنیا پناہ مانگے۔ میں تو ہمیشہ اسی بات سے ڈرتا تھا کہ ماں باپ کی بد دعائیں لگ جاتی ہیں، مگر اس دن مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ اللہ تعالیٰ بد دعاؤں پر نہیں انصاف پر اپنا نظام چلاتا ہے۔ دعا اسی کی قبول کی جاتی ہے جو حق اور انصاف کی بات کرے۔ میری اماں نے میری بیوی کو نفرت میں آ کر گدھے کا گوشت کھلایا تھا، پھر شاید ہمارا ہی تماشا دیکھنے کی منتظر تھیں، مگر عجیب بات تو یہ ہوئی کہ جس دن ہمارا بچہ پیدا ہونا تھا اس دن سارے ہسپتال نے اماں کا رونا دھونا سنا۔ جب سب لوگ اماں کے پاس پہنچے تو وہ اپنا پاؤں پکڑ کر بیٹھی تھیں، انہیں کسی زہریلے جانور نے کاٹ لیا تھا۔ ہسپتال میں اتنا زہریلا کیڑا یا جانور کہاں سے آیا
جس سے اماں کا پورا پاؤں نیلا پڑ گیا۔ زہر اتنا پھیل گیا کہ اماں کے پاؤں کو کاٹنا پڑا، ورنہ شاید ان کی جان چلی۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والے ہیں۔ جو قدم برائی کے لیے چل کر گئے تھے، اللہ نے انہیں سزا بھی دے دی، مگر میری اماں کو ابھی تک عقل نہیں آئی۔ کہتی ہیں کہ یہ سب تمہاری لاپرواہی کی وجہ سے ہوا ہے، جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، ورنہ اگر مجھے سزا ملنا ہوتی تو میرا بچہ صحت مند کیوں پیدا ہوتا؟ شاید وہ معذور پیدا ہو جاتا، کیونکہ اماں کی بد دعا جو تھی۔ لیکن خدا کا شکر ہے کہ اس نے مجھے میرے صبر کا پھل دیا اور آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔